नाज़रीन, अभी आपको खबर देंगे। बिलावल भुट्टो ने मुखालिफ सियासी जमातों पर तनकीद के तीर बरसा दिए। चलास में जलसा-ए-आम में कहा, कुछ सियासी जमातें अवाम दुश्मन नजरिया रखती हैं। वफाकी हुकूमत मेरे गिलगित में होने से मायूस है। हमारा जीबी की अवाम के साथ 3 नस्लों का साथ है। गरीब दुश्मन मंशूर रखने वाली जमातें इलेक्शन को मैनेज करने की कोशिश कर रही हैं। पीपी सिर्फ अवाम की तरफ देख रही है। 7 जून को अवाम की ताकत से जीतेंगे। कहा, आसिफ जरदारी की हुकूमत साजिश के तहत खत्म की गई। सदर जरदारी की हुकूमत ना जाती तो भाषा डैम बन चुका होता। वज़ीर आज़म शहबाज स्पीड दिखाएं और भाषा डैम बनाएं। आमिर के दौर में फौजी बेसिस बनाने की इजाजत दी गई। कैदी कहता है, एब्सोल्युटली नॉट। कहा था, किस चीज का एब्सोल्युटली नॉट? हमने अड्डे बंद कर दिए थे। किस चीज का एब्सोल्युटली नॉट? कोई भी पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से नहीं देख सकता। कायदे अवाम जुल्फिकार अली भुट्टो ने कहा था, ताकत का सरचश्मा अवाम है। 7 जून को जियाला वज़ीर आला मुंतखब कराएंगे। चलास के लोगों से हमारा ताल्लुक 3 नस्लों से है। गुज़िश्ता इलेक्शन में पीपी को सबसे ज्यादा वोट मिले थे। बदकिस्मती से हमसे 9 सीटें छीन ली गई थी। जीबी में 7 जून के बाद पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनेगी। ईरान की सूरत हाल तेजी से बदल रही है। हमें बताया गया कि मुज़ाकरात में सुप्रीम लीडर की रजामंदी शामिल है। मुमकिन है मुस्तकबिल में किसी मकाम पर ईरानी रहबरे आला से मुलाकात करूं। अमरीकी सदर का इंटरव्यू। कहते हैं, ईरान की फिजाइया, नेवी और दिफाई निजाम तबाह कर दिया। ईरान में अभी जमीनी फौज भेजने की जरूरत नहीं। तेहरान इस बात पर मुत्तफिक है कि वो जोहरी हथियार हासिल नहीं करेगा। अमरीकी सदर ने एतराफ करते हुए कहा कि इसराइल के लेबनान पर हमलों की वजह से परेशान था। नेतन्याहू से सख्त और गुस्से से भरे अंदाज में बात की। ईरान का तनाज़ खत्म होगा तो फ्यूल की कीमतें कम होंगी। मुस्तकबिल करीब में फ्यूल की कीमतों में कमी आएगी। अभी आपको बताएंगे, मशरिक़ वस्ता में एक बार फिर कशीदगी। कुवैत एयरपोर्ट पर ईरान का हमला, एक शख्स जाँ बहक, मुतादिद जख्मी। कुवैती मीडिया के मुताबिक हमले से टर्मिनल 1 की इमारत को नुकसान पहुंचा। मुतादिद परवाजों को मुतबादिल हवाई अड्डों की जानिब मोड़ दिया गया। कुवैती वज़ारत ख़ारजा की ईरानी हमलों की मसम्मत। कहा, ईरान ने एक बार फिर शहरी तंसीबात को निशाना बनाया। ईरान बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन हमले कर रहा है। ईरानी जारहियत से अहम तंसीबात को नुकसान पहुंचा। सिफारती मिशंस भी मुतासिरा तंसीबात में शामिल हैं। ईरान का अमरीकी अहदाफ पर मिसाइल ड्रोन हमले करने का दावा। कहा, अमरीकी 5th फ्लाइट हेडक्वार्टर्स एयरबेस हेलीकॉप्टर्स को निशाना बनाया। तर्जुमान पासदारान इनकलाब का कहना है कि कार्रवाई अमरीकी हमलों के जवाब में की गई। हमलों के जवाब में जजीरा कशम में कम्युनिकेशन टावर और आबने हुर्मुज के करीब अमरीकी जहाज को निशाना बनाया। अमरीका को आबने हुर्मुज में किसी भी मुदाखलत की भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। आइंदा किसी भी जारहियत का मजीद सख्त अंदाज में जवाब दिया जाएगा। जवाबी हमले अमरीका के लिए एक सबक हैं। अमरीका का भी ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन हमले नाकाम बनाने का दावा। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने कहा, ईरान ने हमसाया ममालिक की जानिब दागे जो अहदाफ पर नहीं लगे। बहरीन और बहरी जहाजों पर दागे ईरानी ड्रोन मिसाइल तबाह कर दिए। बहरीन में 5th फ्लाइट हेडक्वार्टर्स और एयरबेस को निशाना बनाने का दावा गलत है। अमरीका ने कशम पर हमले करके ईरानी फौजी तंसीब को निशाना बनाया। कार्रवाई ईरान की जानिब से मिसाइल और ड्रोन हमलों के जवाब में की गई। बोट्सवाना के परचम बरदार और ऑयल टैंकर को नकारा बना दिया। ऑयल टैंकर जजीरे खार्क की जानिब जा रहा था। और नाज़रीन, अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा कि ऐसे इशारे मिले हैं कि ईरान के सुप्रीम लीडर ज्यादा फाल किरदार अदा कर रहे हैं और मुज़ाकरात में अपनी सरगर्मियां बढ़ा रहे हैं। अरब नशरियाती इदारे अल जज़ीरा के मुताबिक अमरीकी कानून साजों से गुफ्तगू करते हुए मार्को रूबियो कहते हैं कि आपने हुर्मुज को खोलना ईरान के साथ मुज़ाकरात में पहली शर्त है। अफजूदा यूरेनियम से दस्तबरदारी और जोहरी प्रोग्राम से मुतालिक मामला तय होने पर पाबंदियों में नरमी की जा सकती है। उन्होंने कहा कि ईरान के साथ जारी मुज़ाकरात में इसके जोहरी प्रोग्राम के ऐसे पहलू भी ज़ेरे बहस आ सकते हैं जिन पर तेहरान माजी में बात करने से इनकार करता रहा। ताहम उन्होंने वाज़ेह किया कि इस बात की कोई जमानत नहीं दी जा सकती कि ये मुज़ाकरात बिलाखिर ऐसे मुआहदे पर मंतज होंगे जो अमरीका के लिए काबिल कबूल हो। मार्को रूबियो के मुताबिक ईरान के मौक़िफ़ में बाज़ मामलात पर बातचीत के हवाले से मुमकिन लचक देखी जा रही है। ताहम किसी हतमी मुआहदे तक पहुंचने के इम्कानात के बारे में अभी कोई यकीन दहानी नहीं कराई जा सकती।
खबरों की तफसीलात को आगे बढ़ाते हुए आपको बताएंगे, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि बजट में आवाम को रिलीफ देने के लिए पुरअज़्म है। गैर रस्मी मैशत को टैक्स नेट में लाने के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म से मुल्क के मारूफ सनतकारों और मुमताज़ कारोबारी शख्सियात के वफ़द ने मुलाकात की है। ये मुलाकात मुल्क के मजमूई मुआशी तरक्की की रफ्तार तेज़ करने और माली साल 2026 के बजट के हवाले से कारोबारी बरादरी से मुशावरत के तनासुर में थी। वज़ीर-ए-आज़म ने वफ़द को खुशामदीद कहा और गुफ्तगू करते हुए कहा कि आप लोग पाकिस्तान के सफ़ीर और दुनिया में हमारी पहचान हैं। मुश्किल मुआशी हालात में हुकूमत का साथ देने पर कारोबारी बरादरी के शुक्रगुजार हैं। उनका कहना था कि हुकूमत और निजी शोबे की मजबूत शराकतदारी मुआशी तरक्की की जमानत है। पाकिस्तान की मैशत के हवाले से पॉलिसी साजी में कारोबारी बरादरी से मुशावरत इंतहाई अहमियत की हामिल है। बरामदात पर मबनी तरक्की की राह पर गामजन है, यही हमारी मुआशी पॉलिसी का महवर है। मजीद कहा कि गैर रस्मी मैशत को टैक्स नेट में लाने के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। बजट में आवाम को रिलीफ देने के लिए इक़दामात शामिल किए जा रहे हैं। कारोबार दोस्त पॉलिसीज की बदौलत मुल्क की मैशियत मुस्तहकम हुई और बिरूनी सरमाकारों का एतमाद बहाल हुआ। ऐसी सनतों के फरोग के लिए कोशिशें हैं जिनसे मुल्क की पैदावार बढ़े, बरामदात में इजाफा हो और मुलाजमतों के ज्यादा से ज्यादा मौक़े पैदा हों। शुरका ने आइंदा बजट की तैयारी में कारोबारी बरादरी को एतमाद में लेने के इक़दाम को सराहा। इस मौका पर कारोबारी रहनुमाओं ने कौमी मैशियत की मजबूती और बजट के हवाले से अपनी तजावीज़ वज़ीर-ए-आज़म को पेश की। वज़ीर-ए-आज़म ने तवानाई बचत मुहिम के सिलसिला में कारोबार बंदिश के नए औकात जारी करने की मंजूरी दे दी। काबीना डिवीजन के बाकायदा नोटिफिकेशन के मुताबिक तमाम दुकानें, मार्केट्स और शॉपिंग मॉल्स अब रात 9 बजे बंद किए जाएंगे, जबकि शादी हॉल्स, मार्कीज और दीगर कमर्शियल तकरीबात रात 10 बजे तक जारी रह सकेंगी। इसी तरह रेस्टोरेंट्स, होटल्स और सब्जी फरोख्त करने वाली दुकानों को रात 11 बजे तक बंद करना लाजिम होगा। हुकूमत ने बाज़ शोबों को इन पाबंदियों से मुस्तस्ना करार दिया है। मेडिकल स्टोर्स, IT कंपनीज, तंदूर, जिम्स और फ्यूल स्टेशन पर नए औकातकार का इत्तलाक नहीं होगा और वो हस्बे मामूल अपनी सरगर्मियां जारी रख सकेंगे। काबीना डिवीजन ने सूबाई हुकूमतों और मकामी इंतजामिया को हिदायत जारी की है कि नए औकातकार पर सख्ती से अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। आइंदा बजट में तरक्याती मंसूबों के लिए 754 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ पेश कर दी गई। NHA को 264 अरब, पावर डिवीजन को 91 अरब रुपए मिलेंगे, जबकि आबी वसाइल डिवीजन के लिए 179 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ सामने आई है। ज़राए ने बताया है कि दस्तावेज़ात के मुताबिक सूबों और स्पेशल एरियाज के लिए 251 अरब रुपए रखने का तखमीना है। सूबाई मंसूबों पर 99 अरब रुपए खर्च किए जाएंगे। जमशुदा अजला के लिए 66 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ है। आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लिए 86 अरब रुपए मुख्तस होंगे। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म PSDP में 200 अरब रुपए इजाफे के ख्वाहां हैं। FPR ने 200 अरब इजाफी रेवेन्यू जमा करने से इनकार किया। वज़ीर-ए-आज़म ने बजट एडजस्टमेंट के लिए वज़ारत ख़जाना को हिदायत जारी कर दी। IMF ने PSDP बढ़ाने पर मज़ीद रेवेन्यू हदफ मांग लिया है। वफाकी बजट में क्रिप्टो करेंसी और डिजिटल असासों को बाकायदा टैक्स नेट में लाने की तैयारी कर ली गई। हुकूमत ने क्रिप्टो ट्रांजैक्शंस पर कैपिटल गेन टैक्स आयद करने पर गौर शुरू कर दिया। क्रिप्टो ट्रेडिंग से हासिल होने वाले मुनाफा पर 15 से 30% तक टैक्स लगाया जा सकता है। IMF की मशावरत के बाद क्रिप्टो सेक्टर को टैक्स नेट में शामिल करने की मंसूबाबंदी की गई। हुकूमत का क्रिप्टो ट्रांजैक्शंस पर कैपिटल गेन टैक्स आयद करने पर गौर किया गया। मुजाविजा इक़दामात के तहत इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस की सेक्शन 37 में तरमीम करके क्रिप्टो ट्रांजैक्शन से हासिल होने वाले मुनाफा को कैपिटल गेन के जुमरे में शामिल किया जा सकता है। ज़राए के मुताबिक IMF ने डिजिटल कारोबार और वर्चुअल असासों से हासिल होने वाली आमदनी पर मौसर टैक्स निज़ाम नाफिज करने पर जोर दिया है। इसी तनासुर में पाकिस्तान वर्चुअल ईस्ट रेगुलेटरी अथॉरिटी को भी टैक्स तजावीज़ मुरतब करने की हिदायत दी गई थी। ज़राए का यह भी बताना है कि वर्चुअल ईस्ट रेगुलेटरी अथॉरिटी ने क्रिप्टो सार्फिन पर टैक्स नफाज से मुतालिक मुतअद्दिद सिफारिशात हुकूमत को पेश की हैं। क्रिप्टो सार्फिन की तादाद, लेन देन के हुज्म और टैक्स वसूली के मौसर निज़ाम के लिए एक खुसूसी कमेटी भी कायम की गई थी, जबकि दूसरी जानिब हुकूमत वर्चुअल असासों को कानूनी हैसियत देने और डिजिटल करेंसी मुतारिफ कराने के मंसूबे पर भी काम कर रही है।
اور یہاں آپ کو بتائیں پیپلز پارٹی کے رکن قومی اسمبلی نوابزادہ جمال رئیسانی نے کہا کہ پاکستان کے خلاف ایک خاموش جنگ لڑی جا رہی ہے جس میں بارود سے زیادہ نوجوانوں کے ذہنوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کوئٹہ میں صوبائی وزراء علی مدد جاتک اور عاصم کٹگیلو کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے جمال رئیسانی نے کہا کہ دشمن پاکستان اور بلوچستان کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے اور موجودہ دور کی جنگ بڑی حد تک ڈیجیٹل پلیٹ فارمز پر منتقل ہو چکی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کالعدم تنظیمیں مختلف موبائل اپلیکیشنز کے ذریعے رابطے، منصوبہ بندی اور بھرتیوں کا عمل جاری رکھے ہوئے ہے۔ آج دشمن صرف ہتھیاروں سے نہیں بلکہ سوشل میڈیا مہمات اور ٹرینڈز کے ذریعے بھی اپنے مقاصد حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ جمال رئیسانی نے کہا وہ نہیں چاہتے کہ بلوچستان کے نوجوان شدت پسندی یا پہاڑوں کا رخ کریں۔ اور اہم خبر آپ کو دیں گے، گلگت بلتستان الیکشن میں صرف 3 روز باقی، سیاسی مہم تیز، جلد سے جلوسوں اور کارنر میٹنگز کا سلسلہ بھی جاری۔ گلگت بلتستان میں 7 جون کو انتخابی میدان سجے گا۔ 24 نشستوں پر 396 امیدوار میدان میں ہیں۔ 8 خواتین بھی الیکشن میں حصہ لے رہی ہیں۔ دوسری جانب جی بی اسمبلی انتخابات 2026 میں خواتین ووٹرز کا کردار انتہائی اہمیت اختیار کر چکا ہے، جہاں متعدد حلقوں میں مرد اور خواتین ووٹرز کی تعداد میں معمولی فرق انتخابی نتائج پر براہ راست اثر انداز ہو سکتا ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق گلگت بلتستان میں خواتین ووٹرز کی مجموعی تعداد 4,54,480 ہے، جبکہ کم از کم 5 حلقوں میں خواتین ووٹرز جیت اور ہار کا فیصلہ کن کردار ادا کرنے کی پوزیشن میں ہیں۔ دیامر ون سب سے منفرد حلقہ قرار دیا جا رہا ہے، جہاں مرد اور خواتین ووٹرز کی تعداد قریباً برابر ہے۔ اس حلقے میں مرد ووٹرز کی تعداد 22,229 جبکہ خواتین ووٹرز کی تعداد 22,257 ہے، یعنی دونوں کے درمیان صرف 12 ووٹوں کا فرق موجود ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں کہ جی بی میں الیکشن کے لیے عوام میں جوش و خروش پایا جا رہا ہے۔ جی بی میں میاں نواز شریف کی انٹری نے سیاسی منظرنامہ ہی تبدیل کر دیا۔ اپنے بیان میں ان کا کہنا تھا کہ جی بی میں میاں نواز شریف کو جو پیار اور عزت ملی وہ ناقابل فراموش ہے۔ جی بی کے عوام کے دل آج بھی نواز شریف کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ گلگت کے لوگ نواز شریف اور نون لیگ سے محبت کرتے ہیں۔ عوام جانتے ہیں یہاں ترقیاتی کام صرف نون لیگ نہیں کروائے ہیں۔ عظمہ بخاری نے مزید کہا نون لیگ کے علاوہ گلگت میں باقی جماعتوں نے لوگوں کے جذبات سے کھیلا ہے۔ مسلم لیگ نون کے امیدواروں کی انتخابی مہم کامیابی سے جاری ہے، جبکہ جی بی میں ووٹرز کا رجحان صرف شیر کی جانب ہے۔ گلگت بلتستان انتخابات میں پنجاب پولیس کی تعیناتی اور وفاقی اور صوبائی وزراء کی انتخابی مہم میں مبینہ شمولیت پر ندیم افضل چند نے سوالات اٹھا دیے ہیں۔ کہتے ہیں کہ پنجاب پولیس کو یاد رکھنا چاہیے کہ یہ جی بی ہے، یہاں پنجاب والا رویہ قابل قبول نہیں ہوگا۔ ان کے مطابق گلگت بلتستان ایک حساس خطہ ہے، اس لیے مقامی عوام کے ساتھ احترام اور ذمہ داری کا مظاہرہ ضروری ہے۔ پیپلز پارٹی کے سیکرٹری اطلاعات نے الیکشن کمیشن پر بھی سوالات اٹھاتے ہوئے کہا کہ وفاقی اور صوبائی وزراء کو انتخابی مہم میں حصہ لینے اور جلد سے جلوسوں کی اجازت کس بنیاد پر دی جا رہی ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ انتخابی عمل کی شفاف، منصفانہ اور غیر جانبدار بنایا جائے تاکہ عوام کے ووٹ کے حق کا درست تحفظ یقینی ہو۔ 2026 کا الیکشن گلگت بلتستان کا ایک امیر خطے کی غریب عوام کا الیکشن کا یہ فیصلہ ہونا ہے۔ تمام پولیٹیکل پارٹیز حصہ لے رہی ہیں، لیکن کیا عوام کی امنگوں کے مطابق فیصلہ ہوگا، فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا؟ یہ عوام کا ایک سوال ہے، اور چیف الیکشن کمشنر گلگت بلتستان کی ذمہ داری اور تمام سٹیک ہولڈرز کی ذمہ داری ہے کہ اس الیکشن کو فری اینڈ فیئر کرنا۔ اور یقین جانیے اس وقت جو پنجاب پولیس آ رہی ہے ڈیوٹیز پہ، عوام کو اس پہ بڑے خدشات ہیں، اور جو وزراء آ کے الیکشن لڑ رہے ہیں، پھر این او سی جاری کیا جا رہا ہے۔ این او سی گورنمنٹ کو ایگزیکٹو کو آپ کیسے جاری کر سکتے ہیں الیکشن شیڈول کے بعد؟ پھر الیکشن شیڈول کے بعد آپ ووٹر لسٹیں کیسے چینج کر سکتے ہیں جس طرح آپ نے استور میں کی ہیں؟ کھرمنگ میں آپ نے ایڈیشنل آر اوز جو ہیں الیکشن ریٹرننگ آفیسر چینج کر دیے ہیں۔ اگر آپ نے کرنے ہیں کینڈیڈیٹس، یہاں یہ بڑا نازک سا خطہ ہے، نازک عوام ہے، یہاں کی نازک صورتحال ہے، یہ معدنیات وسائل سے بھرپور ایک خطہ ہے، لیکن کیا ان لوگوں کو حق ملے گا فری اینڈ فیئر الیکشن کے ذریعے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے، اور اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب کی ذمہ داری ہے اس الیکشن کو ایک آئیڈیل الیکشن بنانا۔ اور جو پنجاب پولیس کی تعیناتی ہے یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ میری پنجاب پولیس سے بھی گزارش ہے
کہ آپ پنجاب والا رویہ جو پنجاب کی عوام کے ساتھ آپ رکھتے ہیں وہ یہاں کی عوام اور پنجاب کی عوام میں بڑا فرق ہے. میں خود پنجاب سے ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ یہ ہمیں پنجابیوں کے لوگ عزت کرتے ہیں. یہاں پہ کوئی ایسا کام نہ کیجئے گا جس سے یہاں پنجاب کی عزت کو فرق پڑے یا ہمارا دوسرے صوبوں کے. اور ابھی آپ کو بتائیں وزیر اعلیٰ پنجاب کسان کارڈ نے تاریخ رقم کر دی. صوبہ بھر میں پہلی مرتبہ 8,32,000 سے زائد کاشتکاروں کو کسان کارڈ جاری کیے گئے. 8,32,000 کاشتکاروں نے مجموعی طور پر 2 ارب 24 کروڑ روپے کے لون استعمال کر لیے. گندم کے سیزن میں کاشتکاروں نے 100 ارب سے زرعی مداخلت کی خریداری کی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کسان کارڈ کے ذریعے پنجاب کے کاشتکار کی قسمت بدل رہی ہے. پنجاب کا کاشتکار اب کسی آڑتی کا مقروض نہیں ہوگا, سر اٹھا کر جیے گا. پنجاب کے کاشتکار کو مالی خود مختاری اور خوشحالی کی راہ پر دیکھنا میرا خواب ہے. کاشتکار بھائیوں نے زرعی قرضوں کی بروقت ادائیگی کر کے شاندار مثال قائم کی ہے. بلیٹن میں واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ ویلکم بیک. ابھی آپ کو براہ راست یہ چلیں گے ہنزا کی جانب جہاں آصفہ بھٹو جلسہ عام سے خطاب کر رہی ہیں. ساتھیوں یاد رکھیں تیر صرف ایک نشان نہیں, تیر آپ کا حقوق کا نشان ہے, تیر آپ کا ترقی کا نشان ہے, تیر عوام کی طاقت کا نشان ہے, تیر غریب کی امید ہے اور تیر جمہوریت کی پہچان ہے. الیکشن کا دن بہت اہم دن ہوتا ہے, یہ فیصلے کا دن ہوتا ہے, یہ عوام کی طاقت کا دن ہوتا ہے. اس لیے میں گلگت بلتستان کے ہر مرد, ہر عورت, ہر بزرگ و نوجوان سے اپیل کرتی ہوں گھر سے نکلے, اپنے ووٹ کی حفاظت کریں اور تیر پر ٹھمپا لگائیں. اپنے مستقبل کے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اپنے حقوق کے لیے اور ایک روشن اور ترقی یافتہ گلگت بلتستان کے لیے. انشاءاللہ جیت عوام کی ہوگی, جیت جمہوریت کی ہوگی, جیت تیر کی ہوگی اور جیت آپ کی ہوگی. اب میرا ساتھ نعرہ لگائے. بھٹو کا نشان کیا, بیوی کا نشان کیا, مزدور کا نشان کیا, بہادر کا نشان کیا, کسان کا نشان کیا, غریب کا نشان کیا, بلاول کا نشان کیا, بختاور کا نشان کیا, میرا نشان کیا, آپ کا نشان کیا, گلگت کا نشان کیا, جیت کا نشان کیا. جیے گلگت بلتستان, جیے پاکستان, جیے بھٹو. اور یاد رکھیں آپ نے صرف تیر کو دیکھنا ہے, صرف تیر کو ووٹ دینا ہے. آپ سب کو بہت بہت شکریہ. ہنزا میں پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما آصفہ بھٹو زرداری علی آباد میں عوامی جلسے سے خطاب کر رہی تھیں. ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ شہید بھٹو نے عوام کے حقوق کے لیے جدوجہد کی. عوام کی فلاح و بہبود پیپلز پارٹی کا مشن ہے. خبروں کی تفصیلات کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں گے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی زیر صدارت اجلاس چیف منسٹر ماڈل سکولز کے مجوزہ منصوبے اور ابتدائی خدوخال کا جائزہ لیا گیا. چیف منسٹر ماڈل سکولز کے قیام کے لیے قانونی فریم ورک کی تیاری کا عمل فوری طور پر شروع کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ کے پی نے کہا کہ چیف منسٹر ماڈل سکولز کا قیام ہماری حکومت کے تعلیمی اصلاحاتی ایجنڈے میں سنگ میل ثابت ہوگا. چیف منسٹر ماڈل سکولز میں جدید تدریسی نظام, تربیت یافتہ اساتذہ اور عالمی معیار کی سہولیات فراہم کی جائیں گی. معیاری تعلیم ہر بچے کا بنیادی حق ہے. چیف منسٹر ماڈل سکولز میں طلباء کو جدید تعلیمی سہولیات میسر ہوں گی. مزید کہا کہ صوبے کے تعلیمی نظام کی بہتری اور معیار میں اضافہ حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے. تعلیم کے شعبے کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے کے لیے جامع اور دیر پا اصلاحات متعارف کرائی جا رہی ہیں. مرکزی صدر پاکستان کسان اتحاد خالد کھوکھر نے کہا کہ فوڈ اور واٹر سیکورٹی کا موازنہ کرنا ضروری ہے. 26 کروڑ عوام کے لیے کسان غلہ پیدا کر رہے ہیں. آپ کو بتائیں لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے صدر پاکستان کسان اتحاد خالد کھوکھر نے کہا ہے کہ پاک فوج دفاع ہر 9.1 بلین ڈالر دفاع پر خرچ کرتا ہے اور دفاع ناقابل تسخیر ہے. چاول میں ہم دنیا میں 9ویں, گنے میں چوتھے, کینو میں نمبر 1, پیاز میں چوتھے نمبر پر ہیں.
عدلیہ دنیا میں 124ویں نمبر پر ہے مگر وسائل سب سے زیادہ ہیں۔ بجٹ کی تیاری میں کسانوں کے کسی نمائندے کو شامل نہیں کیا گیا۔ پاکستان کو مضبوط کرنے کے لیے فوڈ سیکورٹی سسٹم کو بہتر کرنا ضروری ہے۔ میں میڈیا کے لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں، میں اینکر پرسن سے ریکویسٹ کرتا ہوں، ان سے پوچھے کہ آپ کی کوئی زرعی پالیسی ہے؟ کوئی بتائیں تو 5 سالہ کو 10 سالہ کو 20 سالہ کو 25 سالہ کو پالیسی ہے؟ ایک دن کی پالیسی بھی نہیں ہے، ایک دن کی بھی پالیسی نہیں ہے۔ خود کسی کو پتہ ہی نہیں کل ہم نے کیا کرنا ہے، تو پھر زراعت کیسی پلے گی؟ بھئی قدرت نے تو آپ کو تمام وسائل دے دیے، کراچی سے لے کے پشاور تک آپ خبر آپ کو دیں گے کھیل کے میدان سے۔ انڈر 18 ایشیا کپ میں پاکستان نے سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ پاکستان نے دلچسپ مقابلے کے بعد بنگلہ دیش کو 5-2 سے شکست دے دی۔ پاکستان سیمی فائنل میچ روایتی حریف بھارت کے خلاف 5 جون کو کھیلے گا۔ آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ انڈر 18 ایشیا کپ میں پاکستان نے سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ پاکستان نے دلچسپ مقابلے کے بعد بنگلہ دیش کو 5-2 سے شکست دے دی۔ پاکستان سیمی فائنل میچ روایتی حریف بھارت کے خلاف 5 جون کو کھیلے گا۔ اور دوسری جانب پاک فوج کے زیر اہتمام اسکردو میں مارکہ حق دوسری سرفنگا نیشنل میراتھن 2026 کا کامیاب انعقاد۔ دنیا کے بلند ترین صحرا سرفنگا میں 21 کلومیٹر میراتھن کے ساتھ سینئر سٹیزن اور طلباء کے لیے فن رن کا بھی انعقاد کیا گیا۔ سرفنگا نیشنل میراتھن میں گلگت بلتستان سمیت پورے پاکستان سے 1000 سے زائد ایتھلیٹس نے حصہ لیا۔ کمانڈر NFCNA سرفنگا نیشنل میراتھن کی اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ میراتھن میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے ایتھلیٹ محمد اختر کو 10 لاکھ روپے نقد انعام اور میڈل سے نوازا گیا، جبکہ دوسری پوزیشن والے سہیل عامر کو 7 لاکھ اور تیسری پوزیشن حاصل کرنے والے شہباز کو 4 لاکھ کے نقد انعامات دیے گئے۔ پہلی 50 پوزیشنز پر آنے والے ایتھلیٹس کو بھی نقد انعامات، میڈلز اور سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔ تاہم تقریب کے شرکاء اور مقامی عوام نے پاک فوج کی جانب سے میراتھن کے انعقاد کو بھرپور سراہا۔ اس موقع پر شرکاء کا کہنا تھا کہ علاقے میں امن، یکجہتی اور صحت مند سرگرمیوں کے فروغ کے لیے یہ میراتھن قابل تحسین اقدام ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں شیخوپورہ میں خاتون اور 14 سالہ بیٹی پر تیزاب پھینکنے کا افسوسناک واقعہ۔ چیئرپرسن پنجاب ویمن پروٹیکشن اتھارٹی ہنا پرویز بٹ کا نوٹس، DPO سے رپورٹ طلب کر لی۔ ترجمان کے مطابق پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے ملزم وقاص کو گرفتار کر لیا۔ واقعہ تھانہ کوٹ عبد المالک کی حدود میں پیش آیا، جہاں ملزم نے سابق اہلیہ اور 14 سالہ بیٹی پر تیزاب پھینکا۔ تیزاب گرنے سے خاتون کا بازو اور جسم کے دیگر حصے جھلس گئے۔ تیزاب گرنے سے کمسن بیٹی کا بازو بھی جھلس گیا۔ ہنا پرویز بٹ کہتی ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایات کے مطابق متاثرہ خاتون اور بچی کو ہر ممکن انصاف فراہم کیا جائے گا اور یہ حملہ سنگین جرم ہے، اب کوئی ملزم قانون کی گرفت سے نہیں بچ سکے گا۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے TV ٹوڈے۔